नाज़रीन, प्रोग्राम दस्तक में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान शीरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ भारत जो कि मकबूजा कश्मीर की आईनी और जमहूरी हैसियत को अपने जारहाना रवैये से रोन डालता है और उसकी हैसियत को ख़त्म कर देता है, इसी सिलसिले में और उसी तनाज़ुर में आज का दिन जो कि इंतहाई अहमियत का हामिल रहता है, क्योंकि जाहिर सी बात है को कमांडर्स कॉन्फ्रेंस तलब की जाती है, मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास तलब किया जाता है इस सिलसिले में, और रद्द अमल भी जो कि सामने आ रहा है। ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इस हवाले से भारत से भी इस फैसले की मुखालफत में आवाज़ें उठती नजर आ रही हैं। भारत में भी अगर बात की जाए कुछ दीगर रहनुमाओं की जानिब से काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। कांग्रेस के रहनुमा जो कि खड़े होकर ऐवान में सबके सामने इस बिल की और इस फैसले के खिलाफ बात करते हैं, इस फैसले की मुखालफत में बोलते हैं। इस सिलसिले में देखना यह है कि आज का दिन जो कि इंतहाई अहमियत का हामिल रहता है, क्योंकि जाहिर है अब ये दिन है पाकिस्तानी होने का, अब ये दिन है एक हुब्बुल वतनी का जज्बा उजागर करने का, क्योंकि अब ये दिन है और आज का यही दिन है कि जो कि ना सिर्फ रद्द अमल देने का दिन है, ना सिर्फ ये कहने का दिन है कि अब पाकिस्तान को कुछ करना है, बल्कि अब पाकिस्तान को वाकई में कुछ करना है। क्योंकि डेफिनेटली हिकमत अमली स्ट्रैटेजी बातें तो बहुत हो गई, लेकिन अब फॉर्मली स्ट्रैटेजी क्या है, हिकमत अमली क्या है, अब ज़रूरी है कि उस पर काम किया जाए। आज जब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास तलब किया जाता है, उस दौरान वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान को जब दावत दी जाती है कि वो इज़हार ख्याल करें ऐवान में, तो ऐवान का क्या माहौल रहता है वो तो आपको दिखाएंगे, लेकिन सवाल मेरा उससे पहले ये है कि क्या यही वो नुमाइंदगान है जो कि हर एक इंडिविजुअल पाकिस्तानी की नुमाइंदगी करते हैं, क्या उनका ये रवैया ऐवान में जायज़ है? क्या वाकई ही इतना ज़रूरी था कि पार्टी नारों को बुलंद करना और पार्टी नारों का जिक्र करना? वहाँ पर अगर शहबाज शरीफ साहब ऐवान में तशरीफ़ लाते हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जब ऐवान में तशरीफ़ फरमा होते हैं, तो क्या इतने हसास और इतने अहम मामले पर अपोजिशन का ये रवैया जायज़ था? और साथ साथ सवाल ये भी बनता है कि जब इतने हसास और इतने अहम मामले पर जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी नशस्त से खड़े होकर इस बात का ना सिर्फ एक बार, ना सिर्फ दो बार, बल्कि 3 बार अपोजिशन का ये रवैया उन्हें मजबूर कर देता है कि वो इस हवाले से बीच में पॉज ले और साथ साथ इस हवाले से अपनी गुफ्तगू वो कंटिन्यू नहीं कर पाते। अब देखना ये कि क्या अपोजिशन क्या मैसेज दे रही है, क्योंकि ये वही पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास है जिस पर नजरें ना सिर्फ कश्मीरियों की है, जिस पर नजरें ना सिर्फ हर पाकिस्तानी की है, बल्कि इस पर नजरें बैनुल अक़वामी दुनिया की भी है। क्योंकि आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का जो मकसद था वो एक हिकमत अमली तय करना था, क्योंकि मुश्तरका हिकमत अमली, लेकिन मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास एक डिवाइडेड पार्टी इजलास लगा और एक डिवाइडेड ऐवान की नुमाइंदगी करता रहा। होता क्या रहा, डेकोरम को किस तरीके से मुतासर किया गया, जरा ये देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, जी प्लीज। जनाब स्पीकर, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। हाँ, ऑर्डर ऑफ द डे प्रिंट हो रहा है, जैसे ही वो पहुंच जाएगा तो आपको पहुंचाएंगे। ऑर्डर ऑफ द डे जो ना अभी प्रिंट हो रहा है, क्योंकि अभी हमने तय कर दिया है, तो आपको तकरीबन 5 मिनट में पहुंच जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब प्लीज। जी स्पीकर साहब, आज का जो जॉइंट सेशन है, मेरे ख्याल में लोगों को इसकी स्पीकर साहब, मेरे ख्याल में हमें इस सेशन की पूरी तरह अहमियत की समझ नहीं है। बिल्कुल बचा फरमाया वजीर आज़म इमरान खान ने कि इस सेशन की अहमियत का क्या अंदाजा नहीं रहा अपोजिशन को? क्या अपोजिशन इस मसले को और इस एजेंडे को समझकर नहीं मौजूद थी, समझकर नहीं आई थी? मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास किस मकसद से बुलाया जाता है और कितने हसास मामले पर आज के इस अहम इजलास पर गुफ्तगू होनी थी, जो कि ये रवैया एक बार नहीं, 2 बार नहीं, बल्कि 3 बार अपोजिशन की जानिब से अपनाया गया। वही अपोजिशन जो हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाती हुई आई है।
آج تک ایوان میں اس حوالے سے ذکر ایوان میں بھی اور ایوانوں کے باہر بھی. حسن اقبال صاحب بھی جب پریس کانفرنس کرتے ہیں شکوہ کرتے ہیں کہ وزیر اعظم جناب عمران خان تاخیر سے کیوں آئے ایوان میں, تو اگر اس ایجنڈے کو واقعی اتنے حساس معاملے کو اس درجے پر سمجھا جا رہا تھا اپوزیشن کی جانب سے, تو اپوزیشن کا یہ رویہ کس بات کی وضاحت دیتا ہے؟ اس پر ذرا تفصیلاً بات کریں گے. ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود ہوگا اور کچھ اور بھی انیشیٹوز ہیں, کچھ اور بھی پوائنٹرز ہیں جن پر بات ہوگی. حکومت کی آگے حکمت عملی کیا رہے گی اور کس سلسلے میں اوورآل ان تمام تر چیزوں کو پلان آؤٹ کیا جائے گا, اور اپوزیشن کا یہی رویہ اگر رہا تو کیا مشترکہ حکمت عملی طے ہو پائے گی نہیں, اس پر تفصیلاً بات ہوگی. ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود ہوگا, لیکن یہاں لیں گے ایک بریک. اسٹے وتھ اس, یو آر واچنگ دستک. ویلکم بیک ناظرین. تو جس سے بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ انتہائی اہم معاملہ اور انتہائی حساس معاملہ جس کے لیے آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کیا جاتا ہے, اسی سلسلے میں دیکھنے میں یہ بھی آتا ہے کور کمانڈرز کانفرنس بھی طلب کی جاتی ہے, اور کور کمانڈرز کانفرنس میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب آرمی چیف اس حوالے سے حکومتی موقف کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ اس عزم کا بھی اعادہ کرتے ہیں کہ کسی بھی قسم کی اگر بھارت کی جانب سے جارحیت کی گئی تو یقینی طور پر پاکستان اس بات کو بڑا کلیئرلی پہلے بھی کہہ چکا ہے, اب بھی کہتا آ رہا ہے اور کہتا رہے گا کہ پاکستان بالکل دیر نہیں کرے گا اس حوالے سے اپنا ریاکشن دینے کے. اور یہی کچھ بات ہے جو آج وزیر اعظم جناب عمران خان بھی پارلیمنٹ میں موجود تھے اور اس حوالے سے اظہار خیال کر رہے تھے. ان کی جانب سے بھی خدشہ بھی ظاہر کیا گیا اور ایک پیش گوئی بھی کی گئی کہ پلوامہ کی طرز کا بھی ایک اور حملہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ وہ دیکھ رہے ہیں. بہرحال دیکھنا یہ کہ اگر حکومت یہ پیشن گوئی کر رہی ہے, حکومت یہ خدشہ ظاہر کر رہی ہے, تو اس تناظر میں حکومت کی جانب سے کیا حکمت عملی ہے, کیا اسٹریٹجی ہے جو کہ واقعی پلان کی گئی ہے, نہیں پلان کی گئی ہے. لیکن سوال میرا ایک یہ بھی ہے کہ کیا آج کے اس مشترکہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں اپوزیشن کا یہ رویہ کیا واقعی جائز تھا؟ کیا اپوزیشن کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ کتنا اہم اور کتنا حساس معاملہ ہے؟ مقبوضہ کشمیر کی حیثیت کو ختم کیا گیا ہے, آرٹیکل 370 کا خاتمہ کتنا امپورٹنٹ اور کتنا جو ہے وہ منفی اثرات اس کے مرتب ہوں گے. کیا اپوزیشن اس بات کو نہیں جانتی تھی؟ کیونکہ دیکھنے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ انفیکٹ بیانات تو سامنے آ رہے ہیں اپوزیشن لیڈرز کی جانب سے, لیکن وہ ایوان جو کہ نمائندگی کرتا ہے, اور وہی ایوان جو کہ ہر پاکستانی کی نمائندگی کرتا ہے, نمائندگان جو وہاں اس ایوان میں موجود ہوتے ہیں, کہ اب واقعی وہ اس حوالے سے اپنا بیان اور اپنی پارلیمنٹ لینگویج جو کہلاتی ہے کہ اس کا استعمال بھرپور طریقے سے کرتے ہیں. کیونکہ ایک بیچ میں یہ بھی دیکھنے میں آتا رہا ہے, اس سے قبل بھی ایوانوں میں جو اجلاس طلب ہوتے رہے ہیں تو اس کا کیا دائرہ کار رہتا رہا ہے اور نوک جھوک کس حد تک تجاوز کرتی رہی ہے, یہ بھی بات سب کے سامنے. لیکن اگین اگر اتنے حساس معاملے پر, انتہائی اہم ایشو پر بھی اگر حکومت اور اپوزیشن کی جانب سے تحمل کا مظاہرہ نہیں کیا جا سکتا اور مشترکہ حکمت عملی اگر سامنے نہیں آتی ہے, تو وہ کیا وجوہات ہیں؟ کیا اب بھی اس بات کی ضرورت سمجھ میں آنا یا سمجھی جانا ضروری نہیں ہے کہ اس بات کو دیکھنا کہ مقبوضہ کشمیر پر اب بولنا, اب ان کے لیے آواز اٹھانا اور اب ریاکٹیو ہونے کا وقت چلا گیا ہے, کیونکہ اب پرو ایکٹیو ہونے کا وقت ہے. تو کتنا ضروری ہے, کتنا اہم ہے, اور کتنا اس حوالے سے حکومت کی حکمت عملی فوری طور پر سامنے آنا ضروری ہے. اس وقت شوکت بسا صاحب نے ہمیں جوائن کیا, پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کریں گے. بہت شکریہ شوکت بسا صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. سر فرمائیے گا, انتہائی حساس معاملہ, انتہائی اہم اجلاس, لیکن آج بھی ایوان ڈیوائیڈڈ نظر آیا ہے. نہیں, بالکل یہ افسوسناک بات ہے کہ آج جو یکجہتی کا پیغام جانا چاہیے تھا, اور پرائم منسٹر نے اس کی طرف پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اپوزیشن کو بجائے اس کی پوائنٹ سکورنگ کرتے وہاں پہ سالڈ پرپوزل کے ساتھ آنا چاہیے. ایون کہ پرائم منسٹر کو یہ بھی کہنا پڑا بھائی اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ حملہ کرنے تو حملہ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ سر, لیکن آپ جس بات کا ذکر کر رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجبور کیا گیا اپوزیشن نے اس حوالے سے بات کرنے کے لیے اور خصوصی طور پہ یہ جملہ یوز کرنے کے لیے. بالکل بالکل شوکت بسا صاحب, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پارلیمنٹ لینگویج بھی اس بات کی اجازت دیتی ہے؟ نہیں, میں سمجھتا اس کے باوجود پرائم منسٹر کی سپیچ بہت سٹرانگ تھی. آپ دیکھ لیجیے کہ انہوں نے واضح میسج دیا ہے بھارت کو
کہ ہم بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں. ہماری عسکری قیادت نے بھی اور سیاسی قیادت نے بھی بالکل کٹھے ہو کر جواب دیا. پوری قوم بھی میں سمجھتے ہیں پیج پہ ہاں تھوڑا بہت پارلیمنٹ میں ہو جاتا ہے, لیکن پرائم منسٹر صاحب کا یہ کہنا کہ ہمیں اب مجبور کر رہے ہیں کہ ہم آخری حد کو چھوئیں, تو ہم اس سے بھی باز نہیں آئیں گے. سو میں سمجھتا ہوں کہ آج مجموعی طور پر ہمیں مزید میرے خیال میں اس کے اوپر اور اجلاسوں کی ضرورت ہے اور بیٹھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ بھارت جو ہے وہ اپنی انتہا پسندی پترا ہے. ان کا اصل چہرہ جو مودی کا ہے وہ فاشسٹ چہرہ ہے, وہ انتہا پسندی کا چہرہ ہے, اور جس طرح کے وہ اسٹیپس لے رہے ہیں ہم نے ڈیفینیٹلی بالکل ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹنا. اور آپ دیکھیں گی شوکت بسا صاحب, لیکن اب پرو ایکٹیو ہونے کا وقت آ گیا ہے, سٹیپس لینے ہیں. شاید وہ وقت بھی بہت پیچھے چلا گیا شوکت بسا صاحب. اب کیا سٹیپس فوری طور پر حکومت کی حکمت عملی کیا, یہ آپ سے جاننا چاہ رہے ہیں سر اس اہم معاملے پر. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں سفارتی, سیاسی, اخلاقی اور میڈیا کے ہر طور پہ اس ایشو کو اجاگر کرنا ہے. ہمیں اسے یو این او میں بھی لے کے جانا ہے. ہمیں تمام ممالک کے لوگ جو سربراہان ہیں ان کو بھی اس کے اوپر پالیسی بنا دی. آج آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر نے کمیٹی تشکیل دے دی ہے جس میں سیاسی اور عسکری قیادت موجود ہے. اور دوسرا راستہ پرائم منسٹر نے بتا دیا ہے کہ آپ اس کو توقع نہ کریں کہ اگر صرف ہم یہاں تک رہیں گے, اگر آپ نے کسی قسم کی حرکت کی اس کا جواب, اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا. اس کا جواب دیا جائے گا. شوکت بسا صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا, چونکہ اس وقت بریگیڈیئر ریٹائر حارث نواز صاحب نے بھی جوائن کیا, انہیں بھی پروگرام میں ویلکم کریں گے, ان سے بھی جانیں گے. حارث صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج جو اپوزیشن کا رویہ رہا ہے ایوان میں, کیا یہ جائز تھا, کیا یہ بنتا ہے اتنا اہم اور حساس موضوع پر یہ رویہ رکھنا اپنا؟ دیکھیں, اٹ واز ویری انفارچونیٹ کہ اس وقت there was a purpose کہ ہم پوری نیشنل سولیڈیرٹی شو کریں پورے پاکستان کا, اور خاص طور پہ جوائنٹ سیشن کا میسج دنیا کو جانا چاہیے کہ پیپل آف پاکستان اینڈ آرم فورسز اینڈ گورنمنٹ آف پاکستان, دیٹ مینس a nation is together to face Indian challenges. اس نے اس وقت ایک اپنا کالا منہ کیا ہے اور آرٹیکل 35A اور اس کے بعد 70 کو ریپیل کیا ہے. ایسے موقع پہ بجائے اس کے کہ بہت اچھی پاکستان کی کشمیر سولیڈیرٹی شو کی جاتی, کشمیری عوام کا ظاہر کرتے جی ہم آپ کے ساتھ ہیں. جیسے ہم فورسز نے ایک بیانیہ جاری کیا جی وی ول گو ٹو اینی ایکسٹینٹ ٹو سپورٹ کشمیری, تو یہ میسج آنے چاہیے. ایسے میں کہ یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں جیسے انہوں نے کی ہیں. اور پھر اس کے بعد بیانیہ بھی کل آئی ہوپ کہ بہت اچھا ایک جوائنٹ ریزولوشن آتا ہے, اس میں جا کے بتایا جاتا ہے کہ پاکستان کے عوام کیا سمجھتے ہیں. اگر یہ بیانیہ جاتا ہے اور نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے, یہ دونوں چیزیں مل کے پیغام جاتا ہے, یہ بڑا پازیٹیو نشان ہوگا. بالکل. شوکت بسا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ ڈیفینیٹلی کشمیر سولیڈیرٹی پر بات کرنی چاہیے, جیسے کہ حارث نواز صاحب بھی بات کر رہے ہیں, لیکن بلاول بھٹو اس اجلاس کے بعد جب گفتگو فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ اسپیشلی پالیسی پر تو بات کی نہیں گئی ہے مشترکہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں. نہیں دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ دونوں اطراف کی تو بات تو ایک ہی تھی. تھوڑا بہت ظاہر ہے کہ اختلاف رائے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایشوز پہ چلتا ہے, لیکن ایک بات تو بہت کلیئر تھی کہ پوری قوم نے, پوری پارلیمنٹ نے ایک ہی جواب دیا ہے کہ ہم کشمیر کے معاملے پہ بالکل پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمیں بھارت کو اب جو ہے جس طرح کا وہ بیہیویئر اختیار کر رہے ہیں بالکل سپیئر نہیں کرنا چاہیے. اب میرے خیال میں کہنے کا مقصد یہی ہے کہ ڈائیلاگ کا وقت بھی شاید گزر گیا ہے, اب ہمیں اینٹ کا جواب پتھر سے دینا ہوگا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اتنی بڑی بات پہلی دفعہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر یا پاکستان میں سے کسی وزیر اعظم نے کہی ہے کہ ہمیں مجبور نہ کیا جائے. ان کا معنی یہی تھے کہ نیوکلیر اگر معاملہ ہمیں بالکل دیوار سے لگا دیا گیا, مجبور کر دیا گیا, تو پھر دنیا کہے گی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, پھر نیوکلیر وار کے علاوہ چانس کیا رہ جاتا ہے آپ کے پاس. مجھے بتائیے اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے. تو میرے خیال میں بڑا واضح پیغام ہے کہ حکومت بالکل اس کے اوپر خاموش نہیں ہے, نہ رہے گی, نہ ملٹری قیادت رہے گی. تو اس لیے آپ دیکھیے کل بھی پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے, کل بھی سلامتی کونسل کا اجلاس بلا لیا گیا ہے, سارے اسٹیپس لیے جا رہے ہیں, سب اسٹیپس لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. حارث نواز صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی, بتائیے گا اب حکومت کے پاس نمبر 1 آپشنز کیا ہے, نمبر 2 کیا یہی متفقہ قرارداد اور یہی مذمتی جو رویہ رکھا جا رہا ہے کیا اسی سے کام چل جائے گا, بیکاز پرو ایکٹیولی اب ڈیفینیٹلی اقدامات فوری طور پر اٹھانے کی ضرورت ہے اس وقت. دیکھیں 2-3 آپشن ہیں گورنمنٹ کے پاس. ایک ڈپلومیٹک آپشن ہے
اور ایک ملٹری آپشن ہے. جی ڈپلومیٹک میں آئی پرسن تھنک کہ پوری اس پہ یونائٹیڈ نیشنز میں، اس کے بعد امریکہ سے جو ہم اس وقت اسٹرانگ پوزیشن میں افغانستان پیس پروسیس میں، وہ بات کرنے کی ضرورت ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں سب سے امپورٹنٹ کام پہ کہ آپ دیکھیں کیا انڈیا سے ہماری کوئی اور بات رہ گئی؟ انڈیا سے ہمارے نہ کوئی مذاکرات ہوں گے، نہ انہوں نے تمام آپشن ختم کر دیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں سب سے پہلے یہ کرنا چاہیے کہ کل یہ ایک جوائنٹ ریزولوشن میں ہونا چاہیے کہ وی شوڈ کال بیک آر ہائی کمشنر فرام انڈیا. ایک یہ جب دو نیوکلیر پاورز اپنے انوائس کو وِدڈرا کرواتے ہیں، this sends a very serious message to the world that there is something wrong. Something might happen which will be beyond the control of those two powers, because when war کے dynamics کا کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ اسٹارٹ تو ہو جاتی ہے، اینڈ کہاں ہوتی ہے دیٹ یو ڈونٹ نو. ایگزیکٹلی یہ بات ہے. ٹھیک ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ انڈیا سے تعلقات ختم کرنا چاہیے. اینف ہم نے بڑے پیس کے ریکویسٹ کیے ہیں، بات کی ہے، پرائم منسٹر نے 2-3 دفعہ کہا ہے، بٹ دین وی ہیو ٹو میک اے فل ٹاک. اس کے بعد ہماری مسلح فوج پوری تیار بیٹھی ہوئی ہے. Now is the time we should have even Americans کہ now because of the escalation on the eastern border, we might have to pull our troops from western border to eastern border. This will give a big shock to Americans, because Americans کے لیے اس وقت سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ انہوں نے پیسفل withdrawal of troops کرنی ہے، امریکن troops، جو کہ ٹرمپ نے اپنے مشہور میں کہا تھا اور ابھی اگلے الیکشن کی جن کو ضرورت ہے. جب ہم ایسی باتیں کریں گے، ہم یہ کہیں گے پیس پروسیس ہم کر رہے ہیں، ہم پورا زور لگائیں گے، بٹ بیکاز آف آر ریسورس کنسٹرینٹ اینڈ وی نیڈ ٹو پل آر ٹروپس فرام ویسٹرن بارڈر افغانستان سے ایسٹ کی طرف، تو یہ ایک ان کو ہوگا. میرے خیال میں اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں اپنے خطے کے جو ملک، خاص طور پہ چائنا اور رشیا، چائنا کی ایک بڑی پازیٹیو اسٹیٹمنٹ آئی ہے. چائنا اور رشیا دونوں نیوکلیر پاور بھی ہیں، دونوں کے پاس ویٹو پاور بھی ہے. بالکل، ان کو ہم ساتھ انگیج کریں تو اس سے بہت درست نتائج ہیں. لیکن حارث نواز صاحب وہی بات ہے کہ تجارتی مفادات بھی بڑے آڑے آ سکتے ہیں. شوکت بسا صاحب، جو معیشت کی موجودہ حالات ہے، حکومت اس کو بہتر سمجھتی بھی ہے، الزام بھی لگاتی ہے پچھلی حکومتوں پر، لیکن موجودہ اس تمام تر سچویشن میں رہتے ہوئے اوور آل آپ کو کیا لگتا ہے کس کانٹیکس میں حکومت کی اپنی سیکنڈ ہینڈ پلاننگ کیا موجود ہے، سیکنڈ آپشنز کیا موجود ہیں ان کے پاس کہ اس لیول پہ انٹرنیشنل فورم پر کس طریقے سے اسے ٹیکل کیا جائے گا تجارتی مفادات کے آڑے آتے ہوئے؟ جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا، آپشن دو ہی ہیں نا، کہ ایک ڈپلومیٹک ہے اور ایک ملٹری ہے. تو ملٹری تو پھر آخری آپشن ہے جس کی پرائم منسٹر نے کہا ہم تیار ہیں. تو جہاں تک ڈپلومیٹک کا معاملات ہیں اس میں کئی چیزیں انڈر کنسیڈریشن ہیں. ظاہر ہے ہم یو این او میں بھی جائیں گے، ہم امریکہ کے پاس بھی جائیں گے، تمام ممالک کے پاس جا رہے ہیں. اور ڈپلومیٹک میں یہ بھی ہو سکتا ہے جو بھی بات کہی ہے، جو بھی 7 رکنی کمیٹی بنی ہے، اس پہ غور کیا جائے کہ ہم کا معاملہ ڈائلاگ کا تو ختم ہو گیا، بات چیت کا کام ختم کر دیا، اب تو بات چیت کے تمام دروازے بند ہو گئے ان کے ساتھ، کیونکہ وہ ریاستی دہشت گردی پہ آ گیا. آپ دیکھ لیجیے کہ ان کے اندر سے آوازیں اٹھنی شروع ہو گئی. بالکل، بات چیت کے دروازے شوکت بسا صاحب اب تو بند ہو گئے، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے بارہا اس بات کا وہ ذکر کرتے رہے کہ ہم ڈائلاگ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. آج بھی انہوں نے اس بات کو دوبارہ پارلیمنٹ سیشن کے دوران ریپیٹ کیا. لیکن ایک اور وزیر اعظم عمران خان کا یہ بیان آیا تھا کہ اف مودی ول ون دا الیکشن تو مسئلہ کشمیر پہ بات ہو سکتی ہے. تو وزیر اعظم کا وہ بیان کس کانٹیکس میں تھا شوکت بسا صاحب؟ دوبارہ بولیے کیا کہا تھا وزیر اعظم صاحب نے؟ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ جب مودی الیکشن جیتیں گے تو مسئلہ کشمیر پر بات ہو سکتی ہے. دیکھیے وہ اس کانٹیکسٹ میں کہا گیا تھا کیونکہ مودی کا، جیسے انہوں نے خود کہا کہ مودی کی جتنی سیاست ہے اور بی جے پی کی جتنی سیاست ہے وہ انتہا پسندی پر ہے. آر ایس ایس والے معاملات دیکھ لیجیے، پاکستان مسلمان دشمنی کی بنیاد پر ہے. اگر یہ جیت جائیں گے تو ظاہر ہے جو کانگریس ہے وہ اتنی انتہا پسند نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے وہ کانگریس اس چیز کو نہ اٹھائے اور یہ جیتنے کے بعد ڈائلاگ کی میز پہ آ جائیں. یہ بات کہی گئی کہ اگر فرض کریں کانگریس جیت جاتی تو یہ پہلی انتہا پسند سے اگر ایسا اسٹیپ لیتی کانگریس ڈائلاگ کا، بات چیت کا، تو وہ اس کے اوپر پریشر بڑھاتے. لیکن انہوں نے ہر لائن کراس کر دی ہے، ہر حد کراس کر دی ہے. ہم نے تو دیکھ لیا پلوامہ میں جو کچھ ہوا، ہم اس وقت بھی ان کو کہتے رہے ڈائلاگ کریں، بات چیت کریں، لیکن جب یہ بات نہیں آئے پھر دنیا نے دیکھا کہ ان کے طیارے بھی گرے، ان کے پائلٹ بھی پکڑے گئے. ابھی ہم امریکہ میں گئے تو ہم نے تو وہاں جا کے بھی یہی بات کی
لیکن اب میرے خیال میں وقت گزر گیا, اب ڈائلاگ والی بات نہیں ہے. اب ڈائلاگ والی بات نہیں بنتی ہے. حارث صاحب آپ کیا رائے رکھتے ہیں اس حوالے سے, کیونکہ ڈیفینیٹلی مودی اس اپنے الیکشن کیمپین میں بھی اس بات کا بارہا سہارا لیتے رہے ہیں, بینگ انتہا پسند, اور ظاہر سی بات ہے اب جو اقدامات دیکھنے میں آ رہے ہیں وہ ایک پری پلاننگ بھارت کا حصہ قرار دی جا رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو موقف پاکستان اپناتا ہوا آیا اور پاکستانی حکومت, کیا واقعی وہ موقف درست تھا یا پھر اس کے علاوہ کوئی اور راستہ اپنا لیا جاتا تو آج یہ نوبت نہ آتی؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی بات یہ ہے کہ یہ مودی نے, جو کہ ایک آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا دہشت گرد, جی, اس کے بعد RRS کا یہ کمانڈر ہے, اور یہ بہت بڑا اینٹی پاکستان, اینٹی مسلمان, اینٹی کشمیر ہے. مینیفیسٹو میں اس نے بڑا کلیئر کہا تھا کہ میں 370 اور 35A کو ختم کروں گا. سو ہیئر آئی بلیم دا گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ پریم کرتے اپنے ہائی کمیشن کو انڈیا میں ٹاسکنگ کرتے کہ بی ریمین آن دا واچ فل, پلیز پرووائڈ ٹائملی انفارمیشن واٹ از ہیپننگ اراؤنڈ. وائی دے کوڈ ناٹ اینٹیسپیٹ واٹ انڈیا واز ڈوئنگ, بیکاز یہ مسودہ 1 2 3 4 دن میں تیار نہیں ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن اس کے بعد 2 ہفتے سے وہ اپنے ٹرپس کو کشمیر میں لا کے ڈبل کر رہا تھا, 38,000 ٹرپس لایا, پھر اس نے 50,000 کر لی. Something was going to happen. ڈیفینیٹلی. تو شوکت بسر صاحب کیا واقعی شوکت بسر صاحب حکومت نہیں جان پائی تھی, اینٹیسپیٹ نہیں کر پائی تھی, ایکسپیکٹ نہیں کر پائی تھی کہ بھارت کے یہ مضموم مقاصد ہو سکتے ہیں؟ بات یہ ہے, آپ پاکستان کو کہہ رہے ہیں, بھارت کے پارلیمنٹ کا فائل دیکھ لیں نا, وہاں پہ ان کو پتہ نہیں چلا جہاں پہ اپوزیشن موجود ہے, حکومت موجود ہے, آل آف سڈن انہوں نے کہتا کام کیا ہے کہ جس کے اوپر اگر تو آپ چاہیے مجھے کے اندر بات ہوئی, سالسی کی, ڈائلاگ کی, تو ہمیں وہاں پہ ہاں نہ کرتے, ہمیں کیا پتہ چل گیا ایجنڈا کیا ہے. لیکن ابھی یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں, وہ پرائم منسٹر نے بھی اس کو پریزنٹ کیا کہ آل آف سڈن یہ نہیں ہو سکتا. ڈیفینیٹلی ان لوگوں نے پلان کیا ہوا تھا, لیکن اس پلان چھپا کے رکھا ہوا تھا, اس کو اوپن نہیں کیا. آل آف سڈن جب پوری انٹرنیشنل میٹنگ اپلوڈ ہو گئی, ہر جگہ یہ ایکسپوز ہو گئے, ہر جگہ پہ یہ بات کو کہا جانے لگا کہ وہاں پر جو پہلے یہ کہتے تھے کہ کشمیر جو ہے اس پر کنٹروورسی نہیں ہے کہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے. لیکن جب اب دنیا میں ہر طرف آوازیں اٹھنے لگ گئی تو پھر انہوں نے وہ جو پلان رکھا ہوا تھا کہیں بنا کر اس کو آل آف سڈن انہوں نے انفورس کر دیا. لیکن مجھے خدا پہ یقین ہے کہ جس طرح بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں اور جس طرح پاکستان کا اسٹینڈ ہے اور جس طرح چائنا اٹھا ہے, ہم دنیا میں بھی جائیں گے, اس کے اوپر جب ہماری ہارڈ لائن ہوگی کیونکہ کشمیر ہماری کیا رہ گیا. اگر آج ہم خاموش ہو کے بیٹھے رہے, آج ہم نے آنکھیں بند کر لی, آج ہم نے کوئی کارروائی نہ کی, تو میں سمجھتا ہوں یہ جو بھارت پہلے دہشت گردی کروا رہا ہے, پاکستان میں کروا رہا ہے, بلوچستان میں کروا رہا ہے, افغانستان کو استعمال کر رہا ہے, تو یہ پھر اور شیر ہو جائے گا. اس لیے آج پرائم منسٹر نے اتنی بڑی بات کی ہے کہ ہم خون کیا. تو یہ جو پیش گوئی بھی کی گئی شوکت بسر صاحب, آج وزیر اعظم جب پارلیمنٹ سے اظہار خیال بھی کر رہے تھے پارلیمنٹ میں, تو انہوں نے کہا کہ پلوامہ کی طرز کا ایک اور واقعہ ہم دیکھ سکتے ہیں. اس سلسلے میں بھی حکومتی موقف کیا رہا ہے, حکومتی حکمت عملی اب تک کچھ سامنے آئی ہے اگر یہ پیش گوئی اور یہ اندیشہ خدشات ظاہر ہو رہے ہیں؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں نا, پلوامہ والا واقعہ جب ہوا تھا تو کبھی کسی کو وہم و گمان نہیں تھا کہ اتنا بڑا یہ کام کریں گے. اس کے بعد پہلے آپ کو دنیا نے دیکھا کہ ISP کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آیا, حکومت کٹھی ہوئی, پارلیمنٹ کا اجلاس بلوایا, قوم ایک جگہ پہ ہوئی, تو ہم نے رات کو بزدلی کا مظاہرہ کیا, خالی جگہ پہ بم پھینکا, پھر ہم نے ان سے طیارے گرائے, ان کا پائلٹ پکڑا, ان کو بتایا کہ ایسے پاکستان ترنے والا نہیں ہے, پاکستان ایسی قوت ہے, پاکستان اپنی حفاظت کے لیے, اپنی مختاری کے لیے, اپنی قوم کے لیے آخری قطرے تک لڑے گا. تو اب بھی اگر انہوں نے کس قسم کی مضمون حرکت کی تو کیا کہا پرائم منسٹر نے, دوبارہ میں آپ کو ان کا ورڈ بائی ورڈ ریپیٹ کروں, انہوں نے کہا ٹیپو سلطان خون کے آخری قطرے تک لڑا تھا. پھر دنیا پچھتائے گی کہ یہ کیا ہوا. پھر دونوں طرف سے, کیونکہ اس کی وجہ کیا ہے, دونوں ممالک ایٹمی قوت ہیں. تو ابھی دیکھیں نا, انہوں نے کلسٹر بم پھینکا, اگر ہم کم کریں, وہاں ادھر بھی شہری آبادی ہے. اب تو وہ تمام انہوں نے اصولوں کو توڑ دیا ہے, اپنے ویکسی پن پہ آگے ہیں. تو اب پاکستان کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ, بڑی ہی سنجیدگی کے ساتھ, اپوزیشن کو بھی کہوں گا, میڈیا کو بھی کہوں گا, تمام قوم کو کہوں گا کہ اب ہمیں وقت آ گیا ہے کہ ہمیں اس بھارت کو شاید بہت سے ادھار چکانے ہیں. اب ہم سب لوگ اکٹھے ہو کر, ایک جان ہو کر, پاکستان ہے تو سب ہیں, ہمیں اپنے کشمیریوں کے لیے جنہوں نے ظلم کریں, جہاں اتنی بربادی کی ہے, لوگوں نے پانی جیسے لوگوں کو کیا ہے, ہماری گاؤں بہنیں لوٹی ہیں, اب سب ایک جان ہو کر
हमें इस भारत को मुंह तोड़ जवाब देना है। ठीक। हारिस नवाज साहब, इसराइल की डगर पे आ गया है भारत, लेकिन क्या इन फ्यूचर हम रेफ्यूजी मूवमेंट भी देख रहे हैं मकबूजा कश्मीर से? देखें, एक मैं बात शिरीन आपको बताऊं, इस वक्त ये ब्लेसिंग डिस्गाइज है कि इंडिया ने हिस्टोरिक ब्लंडर किया है कश्मीर में जाके, इसलिए कि ये देखें कि आपको पता है कि कश्मीर में जितनी मर्जी फौज भेज दें, आप कभी भी आजादी की मूवमेंट को सप्रेस नहीं कर सकते, और नहीं कर जब सकते। निकलेगी तो वो बाउंस बैक करेगी और इंडियन विल लीड फ्रॉम देयर नोज, इसलिए कि इंडियन आर्मी इज अनप्रोफेशनल, इट इज नॉट ट्रेन, इनके ट्रुप्स दे डोंट हैव अ कॉन्फिडेंस इन द लीडरशिप, आपने सोशल मीडिया पे भी देखा हुआ है। उसके बाद कश्मीर की इंडिजिनस मूवमेंट अब इतनी स्ट्रांग निकलेगी कि उसको ये संभाल नहीं सकेंगे। इसी तरह कश्मीर में पाकिस्तान, इंडिया में पाकिस्तान से ज्यादा मुसलमान हैं, तो वहाँ भी बहुत रिलीजियस ग्रुप्स हैं, तो वो भी आएंगे कश्मीर के अंदर। फिर उसके बाद जब ये कुछ होगा तो खालिस्तान अपनी मूवमेंट स्टार्ट करेगा। एंसलाइट मूवमेंट्स पहले से 22 स्टेट्स में चल रही हैं, नागा, मिजो, असामी स्पेलिंग के खिलाफ बैठे हैं। आई रीड के जैसे सोवियत यूनियन की डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हुई थी, इंडिया का ये वियतनाम होगा अमेरिका का की तरह का, और इनको अब समझ नहीं आएगा। इससे इकोनॉमिक लॉस भी इनको होगा, इनको मिलिट्री लॉस भी होगा, ट्रूप्स का मोरल डाउन होगा, और फिर उसके साथ ISS और इस तरह की जितनी ऑर्गेनाइजेशन अफगानिस्तान में काम करी थी, दे विल आल्सो जंप इन कश्मीर एंड सी व्हाट हैपेंस टू इंडिया। दिस दहशतगर्द चाय बेचने वाला जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन गया, नेवर रियलाइज कि वो इंडिया को किस आग में लपेट दिया। द ओनली थिंग इज वी हैव टू प्ले आवर कार्ड, हमें डिप्लोमेटिक में इंगेज करना है, अमेरिका को, यूरोपियन यूनियन को, यूनाइटेड नेशन को, चाइना को, रशिया को, इस्लामिक मुल्कों को, हमने मिलिटरीली भी अपना काम करना है, अमेरिका से अच्छी नेगोशिएशन करनी है, और हमने प्रोवोकेशन में नहीं आना जो इंडिया चाहता है। इंडिया चाहता है प्रोवोकेट हो, कोई थोड़ा सा ऐसा ऑपरेशन एक्शन करे कि इंडिया को मौका मिल जाए, दुनिया का देखें जी पाकिस्तान ने ये कर दिया, हमें रिटेलिएशन करना पड़ता है। सो वी हैव टू प्ले आवर कार्ड वेरी टैक्टफुली एंड देन आई थिंक अगर हम ये कर लेते हैं तो इंडिया को आप देखेंगे 2-3 साल के अंदर वेयर इट लैंड एंड हाउ द इकोनॉमी गोस। तो हारिस नवाज साहब, आज जब पार्लियामेंट का इजलास भी हो रहा था उस दौरान भी ट्रम्प कार्ड एक वर्ड यूज किया गया। उस दौरान जाहिर सी बात है सालिसी की पेशकश जो सदर ट्रम्प की जानिब से की गई इंतहाई अहम मीटिंग में, वो अमेरिका का रोल अब कहाँ मिसिंग है? क्या भारत ने तो खैर उसी वक्त उनका रिएक्शन सामने आ गया था, लेकिन स्टिल व्हाई वी आर हैविंग मिसिंग द रोल ऑफ अमेरिका और जो उनके प्रेसिडेंट की जानिब से जुबान दिया गया है? देखिए, एक बात चलिए याद रखिए कि कभी भी अमेरिका इंडिया इतना बड़ा एक्शन कि ये 1948 से ये चला हुआ है, जो ये था आर्टिकल था, फिर 1954 में दूसरा आर्टिकल बना, और इसमें कंडीशन यही है, जो सबसे बड़ा ये है कि इंडिया इसको किसी सूरत में एनेक्स नहीं कर सकता टिल द टाइम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ कश्मीर अलाउज जी। तो हमें ये बड़ी क्लियर बात होनी चाहिए। सेकंड ये कि इंडिया अमेरिका की टेसिट अप्रूवल से ये नहीं हो सकता, जब तक उन्होंने कोई नोट किया होगा तो वो बात होगी। नंबर 2 बात ये है। थर्ड बात ये है कि इसके साथ अगर एक और हम देखें तो ये कभी भी ऐसी, फिर आपने इजराइल का और नरेंद्र मोदी का गठजोड़ देखा, जो एग्जैक्टली उन्होंने पैलेस्टाइन में किया है, और जिस तरीके से उन्होंने पुश करके सबको ले आए हैं वहां पर गजा स्ट्रिप में ला के बेचारों को इस साइड पे छोड़ दिया, यरूशलेम में आ गए। इंडिया एग्जैक्टली वही कर रहा है। उसका प्लान ये है कि ये आप, क्योंकि वहां पर RS के गुंडे भी वहां पर आएंगे, डेमोग्राफिक चेंजेस आएंगे, उसके बाद इनके थ्रू इनको घरों से बेचारों को निकाल के ये बॉर्डर पे पुश करेंगे, एक बेल्ट में लाके पाकिस्तान में धकेलेंगे, रिफ्यूजीज की प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। इनका बहुत डिजाइन है। ये आप पाकिस्तान गवर्नमेंट को देखना है कि हमने आगे कैसे चलना है, हमने इन दुनिया को कैसे बताना है। They need to make very strong decisions right now. ऐसा ही है हारिस नवाज साहब? Absolutely, and the nation should be standing together. That's more important. ठीक है, साथ ही मौजूद रहेगा हारिस नवाज साहब। शौकत बसर साहब आपकी जानिब भी आएंगे, लेकिन यहाँ पर एक मुख्तसर सवाल लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, और डेफिनेटली जैसे कि हारिस नवाज साहब भी बात कर रहे थे कि बहुत सारे चैलेंजेस जो कि इनसाइड विद इन द कंट्री तो थे हुकूमत के लिए, लेकिन अब इस कॉन्टेक्स्ट से तनाजुर में भी क्या इंटरनेशनल पॉलिसी है जो कि इस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत प्लान कर सकती है, स्ट्रैटेजी क्या है, इस पर भी शौकत बसर साहब से कॉमेंट लेंगे, लेकिन यहाँ शामिल करेंगे एक ब्रेक। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। तो इंतहाई अहम मामला और इंतहाई हसास मामला, लेकिन अपोजिशन है कि जो कि इस पर अभी भी तनकीद का मुजाहरा कर रही है और वो डेकोरम जो कि रहना चाहिए था आज इंतहाई अहम इजलास में वो ना कायम रह सका इजलास के दौरान भी। और ओवरऑल सिचुएशन को जहाँ तक जायज़ा लिया जा रहा है, शौकत बसर साहब भी चूँकि हमारे साथ मौजूद है और सवाल से ही जब गुफ्तगू फरमा रहे थे, उनका भी इस कॉन्टेक्स्ट में ये कहना है कि अब हुकूमत प्लान कर रही है, स्ट्रैटेजी प्लान डेफिनेटली। इस तरीके से कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी कल तलब किया गया है। देखना यह है कि जैसे कि हम पहले बात कर रहे थे कि रिएक्टिव नहीं प्रोएक्टिव होने की जरूरत है, तो अब वो क्या स्ट्रैटेजीज है जो कि हुकूमत की जानिब से अपनाई जाएगी। लेकिन अगेन जहाँ पर अगर जिक्र हो रहा है पार्लियामेंट के इजलास का, वहाँ पर मौजूद ऐवान में नुमाइंदगी करने वाले नुमाइंदों का, जो कि हर पाकिस्तानी की नुमाइंदगी कर रहे हैं एज अ लीडर, उस ऐवान में प्रेजेंट है, मौजूद हैं। तो जो मुकालमे आज रहे हैं थोड़े से ऐवान में, जनाब अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब जब उन्होंने गुफ्तगू फरमाई और वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने भी इस हवाले से जब जिक्र किया और इस इशू पर जब बात की, क्या एग्रेशन था, क्या बॉडी लैंग्वेज थी, क्या पार्लियामेंट लैंग्वेज इस बात की इजाज़त देती है, पहले आपको वो शॉर्ट सुनवाएंगे फिर इसी पर ज़रा कमेंट लेंगे जी। कि मोदी का जो मैनिफेस्टो था इस मर्तबा वो था कि टू रिपील 35A, टू रिपील आर्टिकल 370। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने क्या तैयारी की, क्या स्ट्रेटेजी की उसको काउंटर करने के लिए? जीरो, इट वाज अ टोटल फेलियर। मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि कौन सी चीज है जो मैंने नहीं की, जो ये कह रहे हैं क्या मैं हमला कर दूं हिंदुस्तान पे? किसी ने नहीं कहा आपको कि आप हमला कर दें। अगर आपने करना तो आपकी अपनी मर्जी है, मैंने तो आपको कहीं नहीं कहा। काइंडली डोंट पुट दीज वर्ड्स इन माय माउथ। मैंने ये कहा कि आप एक फर्म स्टैंड लें, कौम को इंस्पायर करें और कश्मीरियों को मैसेज दें। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं स्पीकर साहब, सिंपल चीज पूछना चाहता हूं, कौन सी आप तजवीज देंगे कि क्या जो इनकी बातों से नजर आ रहा है, जो उन्होंने ललकारा है, क्या हमला कर दूं हिंदुस्तान पे? क्या करूं और बताइए क्या करें? तो ये कुछ मुकालमे थे, ये सवाल जवाब के, जो कि आज पार्लियामेंट सेशन में चलते रहे। बहरहाल सो शादा रहमानी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, शौकत बसर साहब जो कि ऑलरेडी हमारे साथ मौजूद हैं। शादा रहमानी साहब, प्रोग्राम में आपको फॉर्मली वेलकम करूंगी और जो गुफ्तगू और जो मुकालमे आज रहे हैं अवान में, वजीर आजम सवाल कर रहे हैं कि बताइए आपकी कौन सी तजवीज़ है जिस पर अमल किया जा सकता है, तो कौन सी तजवीज़ है वो शादा रहमानी साहब अपोजिशन की जानिब से? बहुत शुक्रिया। देखिए, अभी मैं कहीं बैठी थी, आपने अचानक एक तो मुझे लिया, लेकिन मैं खुद ऐवान में मौजूद थी आज। और सबसे पहले ये बात तो ये कि वजीर आजम साहब ने जो कि इस वक्त पाकिस्तानी कौम को लीड कर रहे हैं, और वजीर आजम ही लीडर ऑफ द नेशन होता है, लेकिन कौम की नजरें उनकी तरफ हैं, तमहलियाने कश्मीर की नजरें उनको पुकार रही हैं उनको मदद के लिए। लेकिन उनका जो आज रवैया था वो आपने देखा कि किस तरीके से उन्होंने आज उनका जो एटीट्यूड था, उन्होंने कोई कश्मीर पॉलिसी का अनाउंस नहीं किया कि हुकूमत ने कश्मीर पॉलिसी पे क्या हिकमत अमली बनाई है। वजीर आजम साहब जो हैं वो मुस्तकिल कायदे आजम के फरमुदात बयान करते रहे और मीसाक़े मदीना बयान करते रहे। तो उन्होंने कोई भी क्लियर जो है जो कि हम सबको एक्सपेक्टेशन थी कि वजीर आजम साहब आएंगे, क्योंकि लीडर हैं वो, और वो बताएंगे अपोजिशन को, पार्लियामेंट को एतमाद में लेंगे, वो आवाम को बताएंगे। और वो चूंकि कुछ तखरीर से भी आए थे शादा रहमानी साहब, तो उस पर भी आप लोगों ने थोड़ा सा प्रोटेस्ट अपना रिकॉर्ड करवाया था, ऐसा ही है? देखिए, आज सुबह 11 बजे अहम इजलास था, और जब इजलास का एजेंडा आया तो उसमें जो इजलास का मकसद था, जो 370 जो है, जिसको उसको बिल्कुल नजरअंदाज करके आम मुजम्मती एक एजेंडा था। फिर जब अपोजिशन ने एहतजाज किया कि ना तो प्राइम मिनिस्टर हैं ना वजीर खारजा हैं, तो इस जो हमें ज्वाइंट सेशन बुलाया है लोगों को घरों से दूर से, आज कौम का पैसा बर्बाद नहीं, और अगर इतना अहम इशू है, दुनिया हमारी तरफ देख रही है, हमारे पार्लियामेंट की तरफ नजरें, तो हमने क्या एजेंडा दिया? आपने देखा कि फिर वो 20 मिनट के लिए इजलास, इससे पहले कभी पार्लियामान शादा रहमानी साहब, कौम का पैसा तो वहाँ भी तो जाया होता है ना, जब इससे पहले भी पार्लियामेंट में जिस तरीके से देखा गया, तिल कलामी होती है, फिर मामला हाथापाई तक चला जाता है, यही ऐवान के नुमाइंदगान इजलास मुलतवी होते हैं। मुझे आप इंटरप्ट कर रही हैं, मैं आपसे यही अर्ज कर रही हूँ कि हम गुज़िश्ता 10 दिनों से इस्लामाबाद में बैठे हैं,
कोई एक दिन अगर कार्रवाई हो, स्पीकर साहब आते हैं, तिलावत करवाते जी। हैं और खत्म हो जाता है इजलास। ये नेशनल असेंबली का भी यही हाल है। देखिए दो रमन। दिन 3 दिन की छुट्टी दे दी जाती है। इसमें हाँ। हमारा कसूर है या हुकूमत का कसूर है? और सही। आज भी बुलाने के बाद एजेंडे में वो चीज शामिल नहीं की। जब हुकूमत को अपनी गलती का एहसास हुआ तो ठीक है। फिर 2 घंटे के बाद जो है वही एजेंडा जो अपोजिशन ने सही कहा है। था, जिसके ऊपर ठीक है, इजलास शादर बुलाया रहमान गया, साहब और वो शौकत एजेंडा बसा आ साहब भी गया। मौजूद है, उनसे भी जरा जान लेते हैं। तो शौकत बसा और उसके साहब, बाद कोई कुछ तैयारी वो बता नहीं रही शादर हुकूमत रहमान की। साहब 3 घंटे बाद हुकूमत को अपनी गलती का एहसास हुआ है। ताखीर की वजह क्या रही इतने हसास और अहम मामले पर, जबकि आप लोग ऑपोजिशन के रवैये को तो कंडेम कर रहे हैं? बदकिस्मती की बात है, वो पार्टियां जो 30-30, 40-40 साल हुकूमत में रही हैं, वो जो कश्मीर पहले इनकी क्या पॉलिसी थी, क्या कश्मीर का उन्होंने मसला हल कर लिया, और तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो 1 साल आए हुए है, अंदाजा करें इन लोगों को इतने बस आप बेरहम यही लोग रोते हैं हैं। कि अपनी सियासत के लिए अब मैं बड़ी मादरत से कहूंगा कि आज इनको कम समाज के दिन को सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दुनिया क्या देख रही है, आप क्या, अच्छा इनसे इतना पूछ लें, प्राइम मिनिस्टर ने यही तो ने कहा था, बताएं आप क्या चाहते हैं, इनसे पूछे कश्मीर की क्या पॉलिसी देनी चाहिए। जी। इन शादर रहमानी से पूछ लें या किसी मुझे अपोजिशन मेंबर से पूछ के दे दें, बताएं भाई क्या पॉलिसी दें, हमें बताएं। क्या यूएनओ को राब्ता कर रहे हैं, क्या फारसी जराए इस्तेमाल हो रहे हैं, हर चीज आप बताएं क्या करना चाहिए हुकूमत को, इनसे पूछ लें। इसलिए तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था अगर आप पूछ कहते लेते हैं। साथ मौजूद है शादर रहमानी साहब, ये सवाल ड्यूरिंग द पार्लियामेंट सेशन भी उठाया गया कि आप लोग की जानिब से जब आप लोग की हुकूमत थी तो क्या पॉलिसीज दी गई हैं, क्या पॉलिसीज आप लोग तजवीज़ कर रहे हैं? एक तो ये सवाल। दूसरा मेरा ये सवाल कि आज अपोजिशन का जो रवैया बनता था, क्या वाकई ही पार्टी नारे बुलंद करना इतना ज़रूरी था? आप लोग इस हसास मामले पर तो हुकूमत से कह रहे हैं ना कि ताख़ीर से क्यों शुरू हुआ सेशन? देखिए जी, मैंने आपसे इससे पहले भी अर्ज किया, इनके पास काम करने को तो कुछ नहीं, किसी हर अच्छा। महाज पर ये फेल हो चुके हैं। और सिर्फ इनको यही है कि जी हमें तो 1 साल हुआ, आप तो 100 दिन के अंदर कारकर्दगी दिखा रहे थे। आपकी तो अभी ट्रम्प जब अमेरिका यात्रा करके आए तो इनसे हाथ ये बनाए जा रहे थे, हमें लग क्या रहा था करना चाहिए? बच्चे साहब मुझे बात करनी कश्मीर पॉलिसी क्या जब होनी चाहिए अमेरिका वो की बताइए। यात्रा करके क्या आए तो ये? आप शौकत बसा हाथ साहब, बनाए आऊंगी, जा रहे आपकी थे, जानिब। लग रहा था कि आपने शौकत मसला बसा कश्मीर साहब, को हल आऊंगी, करके आए। इनसे comment आपने लेके तो आपकी इस तरह जानिब का यहाँ आऊंगी। तासुर दिया था। आज जबकि जी। आपके साथ तमाम अपोजिशन लीडर, तमाम कौम आपके साथ खड़ी थी, तो कम से कम अपना पॉजिटिव रवैया तो आपको लेकर आना चाहिए था। आपने क्या किया? आपने जो एजेंडा दिया उसमें कहीं 37 नहीं होता, मेरी बहन ये बताओ 35 क्या और कश्मीर पॉलिसी होनी 0 का चाहिए? जिक्र नहीं था। ऑपोजिशन का और रवैया, मेरी बहन- ऑपोजिशन का रवैया से मुतमईन है शादर साहब? प्राइम मिनिस्टर आपका पार्लियामेंट में आने को तैयार नहीं था। शादर साहब, ओ बहन मेरी, ये शादर बताओ साहब, क्या आप- कश्मीर एक पॉलिसी मिनट, शादर होनी बसा साहब, चाहिए? आऊंगी आपकी जानिब। शादर साहब, ऑपोजिशन के रवैये से मुतमईन है आप? हमारी लीडरशिप ने, अपोजिशन लीडर ने, जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उस पर कोई सियासत नहीं की। उन्होंने सबसे पहले ज्वाइंट सेशन का मुतालबा किया। आज ज्वाइंट सेशन पे प्रेसिडेंट का शुक्रिया अदा करके उन्होंने कहा, उनकी आप स्पीच उठा के देख लें कि उन्होंने कहाँ हुकूमत को तनकीद की। उन्होंने तजवीज़ दी, उन्होंने कहा कि इनसे ये पूछे क्या कश्मीर पॉलिसी होनी चाहिए? अब मुझे बात करने देना। एज ए मेंबर ऑफ कश्मीर पॉलिसी क्या होनी चाहिए वो बताएं। सही। शौकत बसा साहब, ठीक है। शादर रहमान साहब, आपका कमेंट, लोगों के ठीक साथ है। मुझे बात नहीं बुलाया करें। शादर रहमान साहब, मुझे शॉर्टली ये बताएं, फिर मैं शौकत बसा साहब की जानिब जा रही हूँ, उनसे भी कमेंट ले रही हूँ। अपोजिशन का रवैया, आप मुतमईन है आज के अपोजिशन के रवैये से? 3 बार डिस्ट्रैक्ट किया गया वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को, जब वो नशिस्त से खड़े हुए हैं और बात करने के लिए उन्हें 3 बार देखिए, जब सबसे पहले पार्लिमानी जो भी देखते हैं, जो पार्लियामेंट को देखते हैं, इजलास को, कभी ऐसा नहीं हुआ कि क्योंकि वजीर आजम के अंदर 0 टॉलरेंस है। प्राइम मिनिस्टर अपनी बात मुकम्मल करता बताएं है, कश्मीर पॉलिसी क्या होनी चाहिए? जी, शौकत बसा साहब, आ रही हूं मैं। ठीक है, ठीक है। शौकत बसा साहब, ऑपोजिशन के इस रवैये पर शादर साहब, ये प्राइम मिनिस्टर का रवैया होता है, जिस तरह इनका रवैया है। बसरा साहब, शौकत बसा साहब, शौकत बसा देखिए, साहब, बात ये है- ऑपोजिशन के इस रवैये को बात ये है- ऑपोजिशन जोड़ रही है प्राइम मिनिस्टर के रवैये से, और उन्होंने जो पार्लियामेंट में लैंग्वेज अपनी यूज की, वो कह रहे हैं कि देखिए, पार्लियामेंट बात ये लैंग्वेज के है- बरक्स थी ये चीज। आप पूछ कुछ सवाल, गंदम जवाब चने, और भाई आपसे ये पूछ रहे हैं बताओ कश्मीर पॉलिसी क्या होनी चाहिए। इन बेचारों को करप्शन से, लूट मार से फुर्सत मिले तो उन्हें पता चले कि क्या कश्मीर पॉलिसी होनी चाहिए। आपने करना बात कुछ नहीं ये है, है, आप हमें शादर रहमान साहब, मैंने आपको वक्त दिया। शौकत बसा साहब, मैंने शादर रहमान साहब, मैंने आपको वक्त दिया। शौकत बसा साहब, आप प्लीज बोलिए। जी, आप दूसरे मुल्क की अपोजिशन की बात करते हैं, आपने तो क्या करना है? जी शौकत बसा साहब, ठीक है। शादर रहमान साहब, तो इस
خیر ٹھیک ہے، ہم کوشش کریں گے پھر ان سے کامنٹ لے سکیں، لیکن بہرحال اس حوالے سے چونکہ شاہدہ نعمانی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور شوکت بسر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، اپوزیشن کا یہ رویہ جسٹیفائڈ تھا نہیں تھا، اس پر تو شاہدہ نعمانی صاحبہ بھی جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے جو کہ موجود تھی جسٹیفائی نہیں کر سکے اپوزیشن کے اس رویے کو، کیونکہ ڈیفینیٹلی اہم معاملہ، انتہائی حساس معاملہ جس پہ قومی سلامتی کا اجلاس تو کل طلب کیا گیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہی ہے کہ حکومت کی کیا اسٹریٹجی رہتی ہے جس پر عمل پیرا ہوتی ہے حکومت، اور کیا اپوزیشن کو بھی ابھی اسی طریقے سے تنقید کا مظاہرہ کرنا چاہیے یا پھر کوئی اور وے آؤٹ لے کر اور مشترکہ حکمت عملی پلان کرنی چاہیے۔ بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوا ہے، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔